أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. پناہ مانگتا ہوں میں اللہ کی شیطان مردود سے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. مجھے اپنی جگہ کا نقشہ پاس کرانے کے لیے 60 لاکھ روپے کی ضرورت ہے. اتنی رقم کوئی نہیں دے سکتا. اس مجبوری میں بینک سے رقم لے سکتا ہوں. 9 سال سے کوئی نہیں, کوئی سبب نہیں بنا. بات یہ ہے کہ ایک ہوتی ہے رخصت, ایک ہوتی ہے عزیمت, ایک ہوتا ہے فتویٰ اور ایک ہوتا ہے تقویٰ. ہم جس اضطرار کے عالم میں ہیں اور ہمارا نظام معیشت جس طرح ہمیں سود میں لت پت کر دیتا ہے, اس کو اگر دیکھیں تو فتویٰ اور رخصت یہ ہے کہ چبھی کر لو, اللہ معاف کرے گا. اور اگر تقویٰ کی بات کریں, عزیمت کی بات کریں, تو میں یہ عرض کروں گا کہ مکان چھوٹا بنا لیں اور اتنے پیسے اس پہ خرچ نہ کریں کہ بینک سے قرض لینا پڑے.